ड्रामा सीरियल तपिश की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में शिफा ने तो कभी ख्वाबों में भी नहीं सोचा था कि शाज़र एक दिन इसके लिए इतना खौफनाक बन जाएगा। जिस शख्स के बारे में शायद कभी इसने ये सोचा भी नहीं था कि वो इसकी ज़िंदगी में इतनी बड़ी परेशानी बनकर आ जाएगा, आज वही शाज़र शिफा के लिए एक ऐसी मुश्किल बन चुका है जिससे निकलना इसके लिए आसान नहीं रहा। शिफा की तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगती है क्योंकि माज भी इसके साथ बहुत बदतमीज़ी करता है और इसकी बात समझने की बजाय इस पर ही गुस्सा करता रहता है। जहां उस दिन जब रेस्टोरेंट में इतना बड़ा तमाशा खड़ा हो जाता है और सबके सामने इतनी बातें होती हैं, तो घर वापस आने के बाद शिफा की मुश्किल कम नहीं होती। घर आते ही नुसरत शिफा को बहुत ज़्यादा डांटना शुरू कर देती है। वो सिर्फ डांटती ही नहीं बल्कि माँ से भी कहती है कि आखिर तुम्हारी बीवी को इज्जत क्यों नहीं रास आती, आखिर इसे मसला क्या है। बेचारा शाजिर इतनी मेहनत से हमारे लिए सब कुछ करता है, हमारे लिए इतना कुछ सोचता है, लेकिन शिफा इसकी बात की कदर नहीं करती। नुसरत कहती है कि अरे हम तो इस रेस्टोरेंट के बाहर से भी कभी आराम से गुजर नहीं सकते थे, हमने कभी सोचा भी नहीं था कि वहां जाकर बैठेंगे और इतनी बड़ी दावत होगी, लेकिन शाज़र ने तुम लोगों के माँ बाप बनने की ख्वाहिश में हमारे लिए वहां दावत रखी। इसने इतनी खुशी से सबको बुलाया, इतना अच्छा इंतज़ाम किया, लेकिन तुम्हारी बीवी वहां पूरा दिन मुंह फैलाकर बैठी रही, इसे आखिर किस बात का गरूर है। नुसरत मजीद गुस्से में कहती है कि आखिर तुम्हारी बीवी के पास ऐसा क्या है जो किसी और के पास नहीं, आखिर वो खुद को समझती क्या है। गरीब घराने से तो हमारे घर आई है, लेकिन तुम्हारे अंदाज ऐसे हैं जैसे पता नहीं तुम कौन हो। तुम्हें तो ज़रा भी ख्याल नहीं कि सामने वाले ने तुम्हारे लिए क्या क्या किया है। शिफा ये बातें सुनती रहती है, लेकिन उस वक्त इसका दिल पहले ही बहुत ज़्यादा घबराया हुआ होता है। नुसरत की बातें सुनकर शिफा बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हो जाती है। इसे बहुत बुरा लगता है कि हर बात का इल्ज़ाम इसी पर डाल दिया जाता है। वो मज़ीद वहाँ खड़ी रहने के बजाय गुस्से में अपने कमरे की तरफ चली जाती है। शिफा के लिए ये सब कुछ बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल हो जाता है। वो पहले ही मास के रवैये से परेशान होती है, ऊपर से घर वालों की बातें इसकी परेशानी और भी बढ़ा देती हैं। दूसरी तरफ नुसरत मास को समझाती है और कहती है कि देखो शाज़र बहुत जल्द इसके घर का दामाद बनने वाला है और मैं ऐसा अच्छा दामाद अपने हाथ से कभी नहीं गंवाना चाहती। वो कहती है कि आखिर ये क्या चाहती है, जिस तरह हमारे घर आई है यानी गरीबों के घर से आई है, क्या मैं अपनी बेटी को भी इस तरह गरीबों के घर भेज दूं? ऐसा तो कभी नहीं हो सकता। नुसरत मजीद कहती है कि मेरी नरमीन के घर बैठे नसीब जाग गए हैं, इसे इतना अच्छा रिश्ता मिल रहा है, इतना अच्छा लड़का इसकी ज़िंदगी में आ रहा है, तो मैं क्यों इस मौके को ज़ाया कर दूं। अगर तुम्हारी बीवी दोबारा हमारे दरमियान आई और इसने कोई ऐसी बात की जिससे ये रिश्ता ख़राब हो, तो मैं इसे कभी माफ़ नहीं करूंगी। इसके बाद मास भी शिफा से बहुत ज़्यादा लड़ता है। वो शिफा से कहता है आखिर तुम्हारी ज़बान तुम्हारे मुंह में क्यों नहीं रहती, तुम सब के सामने इतनी बदतमीज़ी क्यों करती हो, आखिर तुम्हारा मसला क्या है। अब तो मुझे लगने लगा है कि शाज़र बिल्कुल सच ही कहता था, तुम ही इससे बहुत ज़्यादा जेलसी करती हो और तुम्हें इससे बहुत ज़्यादा हसद है। मास के ये अल्फाज सुनकर शिफा को यकीन नहीं आता कि इसका अपना शोहर भी इसी की बातों पर यकीन नहीं कर रहा। शिफा कहती है मास तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, तुम मुझे कसूरवार ठहरा रहे हो, तुम्हें आखिर क्यों नज़र नहीं आता कि वो तुम्हारा दोस्त नहीं है, वो तुम्हारा जानी दुश्मन है। वो तुम्हारे सामने तुम्हारा दोस्त बनकर खड़ा है, लेकिन असल में वो तुम्हारे खिलाफ है। लेकिन माज उस वक्त शिफा की कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं होता। वो गुस्से में कहता है शिफा बस कर दो, अब मैं शाज़र के खिलाफ एक और लफ्ज़ भी नहीं सुनूंगा।
تم ہر وقت اس کے خلاف باتیں کرتی رہتی ہو اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم نے اپنے دل میں اس کے خلاف کچھ بنا رکھا ہے۔ اب تو تمہاری یہ باتیں مزید میں نہیں سن سکتا۔ دوسری طرف شاہزر اپنے گھر واپس آ جاتا ہے اور نبیل کو ساری بات بتا دیتا ہے۔ شاہزر کہتا ہے کہ میں نے شفا کو آخری بار وارننگ دی ہے، اب بھی اس کے پاس وقت ہے، یا تو وہ ماس کو چھوڑ کر میرے پاس آ جائے یا پھر وہ میرے ساتھ کھلی دشمنی کے لیے تیار ہو جائے۔ اگر اس نے میرا ساتھ نہیں دیا اور میرے خلاف کھڑی رہی تو پھر میں ایک ایک خوشی جو اسے شادی کے بعد ملی ہے اس سے چھین لوں گا۔ شاہزر کی بات سن کر نبیل بھی حیران رہ جاتا ہے۔ شاہزر مزید کہتا ہے کہ سب سے پہلے تو میں اس بچے کو اس سے چھین لوں گا۔ نبیل اس سے پوچھتا ہے کہ تم کیا کرو گے شاہزر، آخر تم کیا سوچ رہے ہو؟ لیکن شاہزر بالکل پر انداز میں کہتا ہے نبیل بھائی آپ بس دیکھتے جائیں، اس نے شاہزر سلطان سے پنگا لیا ہے، اس نے میری محبت تو دیکھ لی ہے، اب میری دشمنی بھی دیکھے گی۔ شاہزر کے الفاظ سے صاف محسوس ہوتا ہے کہ اب وہ اپنی ضد میں بہت آگے نکل چکا ہے۔ اسے شفا کی پریشانی یا اس کے جذبات کی کوئی فکر نہیں، اس کے ذہن میں صرف یہی بات ہے کہ شفا کسی بھی طرح اس کی زندگی میں آ جائے۔ اگر شفا نے اس کی بات نہیں مانی تو وہ اسے ڈرانے اور اس کی خوشیاں ختم کرنے کی بات کر رہا ہے۔ دوسری طرف شفا کے واقعی اگلے دن طبیعت بہت ہی زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ اس کی حالت دیکھ کر معاذ اسے ہسپتال لے جانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ پہلے شفا کمزور اور پریشان ہوتی ہے اور اب اس کی طبیعت بھی بہت ہی زیادہ خراب ہوتی ہے۔ معاذ اسے لے کر ہاسپٹل چلا جاتا ہے لیکن اسے خود بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ پیچھے سے شاہزر کس طرح اس تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہاسپٹل جانے کے بعد شاہزر کو جب شفا اور معاذ کا پتہ نہیں چلتا تو وہ نرمین کو فون کر دیتا ہے۔ شاہزر نرمین سے پوچھتا ہے کہ شفا اور معاذ کہاں ہے۔ نرمین اسے بتاتی ہے کہ بھائی اور بھابھی تو ہاسپٹل گئے ہیں، بھابھی کی ویسے بھی آج چیک ہونا تھا اس لیے وہ دونوں ہاسپٹل گئے ہیں۔ یہ سنتے ہی شاہزر فوراً پوچھتا ہے کہ اچھا کون سے ہاسپٹل گئے ہیں۔ نرمین اسے ہاسپٹل کی ساری تفصیل بتا دیتی ہے۔ شاہزر اس سے مزید کوئی ایسی بات نہیں کرتا جس سے اسے شک ہو، بلکہ آرام سے کہتا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے۔ نرمین کو بھی شاہزر کے اس اچانک سوال پر تھوڑا تعجب ہوتا ہے۔ وہ پوچھتی ہے کہ کیا ہوا ہے، آپ نے ہاسپٹل کا نام کیوں پوچھا ہے؟ شاہزر فوراً بات بدل دیتا ہے اور کہتا ہے کچھ نہیں نرمین، میں تمہارے بینک اکاؤنٹ میں کچھ پیسے بھجوا رہا ہوں، تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہوگی تو کوئی چیز خریدنی ہوگی تو تم لے لینا۔ نرمین شاہزر کی اس بات سے مطمئن ہو جاتی ہے۔ اسے یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ شاہزر کے ذہن میں کیا چل رہا ہے۔ دوسری طرف شاہزر ہاسپٹل پہنچ جاتا ہے اور وہاں نرس سے بات کرنے لگتا ہے۔ شاہزر نرس سے پوچھتا ہے کہ یہ جو لڑکی ہے شفا، یہ پریگننٹ ہے نا؟ نرس اسے جواب دیتی ہے جی سر شفا پریگننٹ ہے، آج ویسے بھی وہ اپنا ویکلی چیک کروانے آئی ہے۔ یہ سنتے ہی شاہزر انتہائی خطرناک بات کہتا ہے۔ وہ نرس سے کہتا ہے کہ اس کے بچے کو مار دو۔ نرس یہ سن کر حیران رہ جاتی ہے۔ وہ پوچھتی ہے کہ اس بات کا کیا مطلب ہے؟ آپ جانتے بھی ہیں کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں، لیکن شاہزر پہلے ہی سب کچھ سوچ کر آیا ہوتا ہے۔ وہ نرس کے ہاتھ میں پورے 1 کروڑ روپے کا چیک پکڑا دیتا ہے اور کہتا ہے کیا 1 کروڑ بھی بچہ نہیں مار سکتی آپ؟ نرس پیسوں کو دیکھ کر لالچ میں آ جاتی ہے۔ وہ فوراً کہتی ہے کہ سر بچے کا کیا کرے، اگر بچے کی ماں بھی مارنی ہے تو آپ بتا دیجئے۔ لیکن شاہزر فوراً کہتا ہے کہ نہیں، بچے کی ماں کو کوئی نقصان نہیں ہونا چاہیے، صرف بچے کو ہی مار دو اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلنا چاہیے کہ یہ سب کس نے کیا ہے۔ شاہزر نرس کو صاف بتا دیتا ہے کہ ایسا لگنا چاہیے جیسے بچہ خود ہی مر گیا ہو، کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے اور شفا کو یہ معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تو ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے، کیا شفا کا بچہ اس دنیا میں آئے گا یا شاہزر اس کو مروا دے گا؟ کیا شفا اب شاہزر کے پاس آئے گی؟ کیا شفا اب شاہزر کے پاس آ کر معافی مانگے گی اور اپنے بچے کی بھیک مانگے گی؟ کیا اب وہ شاہزر سے شادی کرے گی یا نہیں؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔